یا حسین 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 جلتے ہوئے قیام سے آتی ہے یہ صدا، قاضی مدد کرو۔ جلتے ہوئے قیام سے آتی ہے یہ صدا، قاضی مدد کرو۔ غربت میں چھین جاتی ہے، دل کائنات میں نیزے اٹھائے آتے ہیں کفار ہاتھ میں، لٹتا ہے پردہ گشت میں، لٹتا ہے پردہ گشت میں، آئے رسول کا چل کے خیمے میں جائے گی کس طرح، تنہا علی کی بیٹی اٹھائے گی کس طرح، چاروں طرف سے آگ میں، بچا لو غریب کو، دریا پہ اپنے پاس بلا لو غریب کو، پامال ہونے والا ہے، پامال ہونے والا ہے، لاشا حسین کا ہستی ہے فوج شام، اب ہم سے تازیانوں سے کرتے ہیں وہ کلام، کوئی نہیں ہے آپ کی، کوئی نہیں ہے آپ کی، بہنوں کا سرا ہے، بے شیر ہے کہاں دام
اصغر کی قبر ڈھونڈ، رہی ہے وہ حمزدہ سکینہ کی بے کسی، زخمی ہے کان آگ ہے دامن میں ہے لگی، لوگوں سے پوچھتی ہے مدد کا وہ راستہ سے کہا جو کہا ہے کام، تم مجھ سے پہلے سو گئے، کیسی ہے آج شام، کب سے صدائے تم کو میں دیتی ہوں با وفا، تکلم یہ اس گھڑی چادر کے بن میں سامنے کس پہ آ جاؤں گی، بابا نجف سے آنے ہی والے ہیں کربلا، آخری ہے یہ صدا۔